کی نماز ترک کرنا خسارہ ہے۔ پانچ نمازیں بھی امپورٹنٹ ہیں۔ عصر کی نماز ایسی ہوتی ہے کہ وہ ٹائم ہم بہت زیادہ بزی ہوتے۔ ابو بکر روایت کرتے ہیں، حدیث میں بیان کیا گیا ہے، نماز میں ایک نماز ایسی ہے کہ جس سے وہ چھوڑ جائے تو اس کے گھر یا سب ویلتھ برباد ہو جائے۔ اور وہ کون سی نماز ہے؟ عصر کی نماز ہے۔ حدیث کے الفاظ دیکھتے ہیں۔ حدیث ابی حریرہ حذا الا، ابی حریرہ بھی بیان کیے اس کو اور ابو بکر بھی بیان کرے، حذا الا ان ابو بکر یزید من صلاتی صلات من فتاہ فکأنما وطرئ اہلہ ومالہ۔ آپ اگر عصر کی نماز لیو کرے تو عازب آپ کا مال بھی آپ لاس کر لیے اور اپنی فیملی بھی۔ تو ڈونٹ لیو اینی پریئر، اسپیشلی اٹس مینشن اباؤٹ عصر پریئر۔ جزاک اللہ خیر۔